अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू स्काई टेक। ये MS वर्ड का लेसन नंबर 4 है। आज के इस लेसन में हम टेबल इंसर्ट करना सीखेंगे। टेबल ड्रा करने के लिए सबसे पहले इंसर्ट पे आएं। इंसर्ट पर आने के बाद सबसे पहला ऑप्शन टेबल का है। यहाँ पर टेबल ड्रा करने के 3 मेथड्स हैं। एक मैनुअली है, दूसरे में इंसर्ट टेबल पर क्लिक करना होगा और तीसरे में आपको टेबल ड्रा करवाना होगा। पहले मेथड की तरफ चलते हैं। यहाँ पर ऊपर से नीचे रोज़ हैं एंड लेफ़्ट टू राइट कॉलम्स हैं। तो आपने अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से रोज़ एंड कॉलम्स को सिलेक्ट करना है और इस तरह से आप टेबल ड्रा करवा सकते हैं। इसके बाद सेकंड मेथड जो है उसकी तरफ चलते हैं। सेकंड मेथड जो है उसमें दोबारा से आप इंसर्ट पे आएँ, टेबल पर क्लिक करें और इंसर्ट टेबल के ऑप्शन पर चले जाएं। यहाँ पर आप मैनुअली नंबर ऑफ़ कॉलम्स एंड नंबर ऑफ़ रोज़ जो है वो टाइप करेंगे। सपोज़ कि हमें नंबर ऑफ़ कॉलम्स 7 एंड नंबर ऑफ़ रोज़ 5 चाहिए, तो उसके लिए हम इसको टाइप करके ओके पे क्लिक करेंगे तो ये एक नया टेबल जो है वो ड्रा हो चुका है। ये है दूसरा मेथड। अब चलते हैं थर्ड मेथड की तरफ। उसके लिए आप दोबारा से इंसर्ट पर क्लिक करेंगे, टेबल पर आएंगे और ड्रा टेबल इस पर आप क्लिक करेंगे। अब आपका जो कर्सर है वो एक पेन के अंदर तब्दील हो चुका है। इसके ज़रिए से आप टेबल जो है उसको ड्रा करवाएंगे। ये इस तरह मैंने ड्रा करवाया। अब मैं अपनी मर्ज़ी से विड्थ एंड हाइट के हिसाब से रोज़ एंड कॉलम जो है उनको ड्रा करवाऊँगा। अब देख सकते हैं कि मैं कॉलम्स ड्रा करवा रहा हूँ। ऊपर से नीचे जो है ये कॉलम्स हैं एंड लेफ़्ट टू राइट रोज़ हैं। इसको ड्रा करवाना बहुत आसान है। ये उस सूरत में यूज़फुल है जबकि आपको कॉलम्स की विड्थ एंड हाइट जो है आपके अपने हिसाब से चाहिए हो। तो ये 3 मेथड्स हैं टेबल को ड्रा करवाने के। टेबल ड्रा करवाने के बाद अब बात करते हैं इनके डिज़ाइन की। उसके लिए आप डिज़ाइन के मेन्यू पे क्लिक करें तो यहाँ पर बने बनाए बहुत सारे डिज़ाइंस हैं। जब आप इन पर क्लिक करेंगे तो ये डिज़ाइन जो है आपके सामने ओपन हो जाएंगे। इनमें से जौन सा डिज़ाइन आपको चाहिए वो यहाँ पे आप अप्लाई करवा सकते हैं। सपोज़ कि मुझे ये वाला डिज़ाइन पसंद है तो ये वाला डिज़ाइन जो है इस टेबल पे अप्लाई हो चुका है। डिज़ाइन सेलेक्ट करने के बाद अब हम शेडिंग पे आ जाते हैं। आप अपनी मर्ज़ी का कलर जो है वो भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने नो कलर करना है तो उसको भी आप सेलेक्ट करवा सकते हैं। इसके बाद बॉर्डर स्टाइल है, आप अपनी मर्ज़ी का जो बॉर्डर है वो लगा सकते हैं। उसके बाद बॉर्डर पेंटर भी है, आप इसके ज़रिए से भी आप बॉर्डर जो है उसको डिज़ाइन करवा सकते हैं। अब बात करते हैं लेआउट की। सबसे अहम जो आज का टॉपिक है टेबल के अंदर वो है लेआउट। लेआउट के अंदर सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है अरेज़र। इरेज़र के ज़रिए से आप रोज़, कॉलम्स एंड सेल्स को अरेज़ करवा सकते हैं। इसको ट्राई करके देख लेते हैं। यहाँ से हम कुछ अरेज़ कर लेते हैं। अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप सेल्स, रोज़ एंड कॉलम्स को अरेज़ करवा सकते हैं। इसके बाद जो अगला ऑप्शन है वो है डिलीट। डिलीट का ऑप्शन क्या करेगा, आपकी रोज़, कॉलम्स, सेल्स को या फिर इंटायर टेबल को डिलीट करवाने के लिए यूज़ होगा। तो इसमें से कुछ ऑप्शंस जो हैं इनको ट्राई करके देख लेते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमने डिलीट सेल्स करना है तो आप यहाँ से डिलीट सेल्स पे आएंगे और यहाँ पर मज़ीद सब ऑप्शंस हैं। इनमें से कोई एक ऑप्शन अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से सिलेक्ट करेंगे। डिलीट इंटायर रो, इसको सिलेक्ट करता हूँ तो ये देखें एक रो कम हो चुकी है। इसी तरह डिलीट के ऑप्शन में आए, कॉलम्स डिलीट करवा सकते हैं। कॉलम के अंदर आया तो एक कॉलम कम हो चुका है। इसी तरह आगे है इंसर्ट। इंसर्ट के अंदर फिर सब ऑप्शंस हैं, इंसर्ट अबव, बिलो, लेफ़्ट एंड राइट। अब अबव एंड बिलो का मतलब है कि आप ऊपर और नीचे रोज़ जो है उनको इंसर्ट करवा सकते हैं। लेफ़्ट एंड राइट का मतलब है आप लेफ़्ट एंड राइट पे कॉलम्स को ऐड करवा सकते हैं। तो ये भी ट्राई करके देख लेते हैं। सबसे पहले इंसर्ट रो अबव, ये देखें ऊपर एक रो जो है वो ऐड हो चुकी है। मैं यहाँ पे कुछ टाइप कर लेता हूँ। अब देखें इंसर्ट बिलो करते हैं, नीचे एक रो जो है वो ऐड हो चुकी है। इसी तरह
انسرٹ لیفٹ کرتے ہیں، اب دیکھیں گے کہ لیفٹ پہ ایک کالم جو ہے وہ ایڈ ہو چکا ہے. اسی طرح انسرٹ رائٹ کرتے ہیں تو رائٹ پہ ایک کالم جو ہے وہ ایڈ ہو چکا ہے. تو اس طرح سے یہ انسرٹ کا جو مینیو ہے وہ کام کرتا ہے. اب مرج سیلز ہے، اب بہت سارے سیلز کو مرج کروا کے ایک ہی سیل بنا سکتے ہیں. فار ایگزامپل یہ دیکھیں، میں نے مرج سیل کیا تو سارے سیلز ایک بڑے سیل کے اندر چینج ہو چکے ہیں. اسی طرح سپلٹ سیل کا آپشن ہے اور سپلٹ ٹیبل کا آپشن ہے. آپ سیلز کو 2 میں ڈیوائیڈ کر سکتے ہیں اور ٹیبل کو بھی 2 میں ڈیوائیڈ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل یہ سیل ہے یا پھر یہ والا سیل ہے، میں اس کو سپلٹ کروانا چاہتا ہوں تو وہ کہتا ہے کہ اس میں کتنے کالمز اور کتنی روز چاہیے. 2 کالمز چاہیے اینڈ 1 رو چاہیے. اوکے کیا تو دیکھیں 2 کالم اور 1 رو جو ہے اس میں یہ سپلٹ ہو چکا ہے. سپوز میں چاہتا ہوں کہ یہ پورے کا پورا جو ٹیبل ہے یہ سپلٹ ہو کے 2 میں ڈیوائیڈ ہو جائے، تو سپلٹ ٹیبل پہ کلک کروں گا تو جہاں پہ کرسر تھا وہاں سے یہ ٹیبل 2 میں ڈیوائیڈ ہو چکا ہے. کنٹرول جی کر کے دوبارہ اس کو پہلی پوزیشن میں لے کے آتے ہیں، دوبارہ سے لے آؤٹ میں جاتے ہیں. اب سپلٹ ٹیبل کے بعد آٹو فٹ کا آپشن ہے، ٹیبل کی ہائٹ اور وڈتھ ہے، اسی طرح ڈسٹریبیوٹ روز اینڈ ڈسٹریبیوٹ کالمز ہے. یہ والے آپشنز جو ہیں آپ ان کو بھی یوز کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو اگلی چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو ٹیبل میں ٹیکسٹ ٹائپ کرتے ہیں اس کی پوزیشن کیا ہونی چاہیے. تو بائی ڈیفالٹ یہ الائن ٹاپ لیفٹ ہے، آپ اس کو سینٹر میں کروا سکتے ہیں، رائٹ پہ کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اپنے حساب سے جون سا آپ کو الائن آپشن چاہیے آپ اس کو یوز کروا سکتے ہیں. اس کے بعد اگلی چیز ہے ٹیکسٹ ڈائریکشن. آپ کے جو ٹیکسٹ کی ڈائریکشن ہے وہ لیفٹ ٹو رائٹ ہونی چاہیے، اپ ٹو ڈاؤن ہونی چاہیے، یا جو بھی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے اس کے حساب سے آپ اس کو چینج کر سکتے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ ٹیکسٹ کی ڈائریکشن میں نے چینج کروائی ہے. دوبارہ سے کنٹرول جی کے ذریعے سے اس کو پہلی پوزیشن کے اندر لے کے جاتے ہیں. ٹیکسٹ ڈائریکشن کے بعد ہے سیل کے مارجنز. آپ اپنے سیلز کے مارجنز کو ڈیفائن کروا سکتے ہیں. تو یہ ٹیبل کے کچھ آپشنز ہیں جو ٹیبل ڈرا کرواتے وقت آپ کو پتہ ہونے چاہیے. تو اس کے ذریعے سے آپ ایک بہترین ٹیبل جو ہے اس کو ڈرا کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ انسرٹ کے آپشن میں آئیں تو انسرٹ ٹیبل میں جائیں اور کوئک ٹیبلز کی ایک آپشن ہے، یہ بہت اہم آپشن ہے. اس کے ذریعے سے آپ کو بنے بنائے ٹیبلز مل جاتے ہیں. تو سب سے پہلے تو ہم ایک نیو پیج پہ جاتے ہیں. نیو پیج پہ ہم آ چکے ہیں تو دوبارہ سے ٹیبل کی آپشن کے اندر جا کے کوئک ٹیبلز پہ آتے ہیں. تو یہ دیکھیں منتھس کا ٹیبل جس کو ہم کیلنڈر کہتے ہیں. اس کے بعد یہ ٹیبلر لسٹ ہے، یہ آپ کا جو انرولمنٹ کا کالج کا جو ٹیبل ہوتا ہے وہ ہے. اسی طرح اگر اس کو اور اگر آپ انٹرنیٹ کے ساتھ اپنے ڈیوائس کو کنیکٹ کریں گے تو یہاں پہ اور بھی ٹیبلز آ جائیں گے. تو یہ جو بنے بنائے ٹیبل ہیں ان میں سے کیلنڈر ہم ایڈ کرواتے ہیں. یہ دیکھیں کیلنڈر کا جو لے آؤٹ ہے یہ ایڈ ہو چکا ہے، آپ اس کو موڈیفائی کروا سکتے ہیں. اسی طرح سے اگر ہم یہاں پہ کوئی اور چیز ڈرا کروانا چاہیں، فار ایگزامپل ٹیبل کے اندر جا کے میں یہاں پہ یہ جو ہے ٹیبل جس کو ہم کہتے ہیں ڈبل ٹیبل یہ ڈرا کرواتا ہوں. تو یہ دیکھیں یہ کتنی خوبصورتی کے ساتھ یہ کوئک میتھڈ کے ذریعے سے ٹیبل ڈرا ہو چکا ہے. اب آپ نے کرنا کیا ہے، اس کی روز اینڈ کالمز کو اپنے حساب سے آپ نے چینج کر لینا ہے. اس کے بعد ایک اور ٹیبل ڈرا کروا کے دیکھ لیتے ہیں. انسرٹ کے مینیو میں جائیں، ٹیبل کے اندر آگے کوئک ٹیبلز میں آئیں. تو سب سے پہلے میں کرسر کو تھوڑا سا نیچے لے جاتا ہوں. اب دوبارہ سے کوئک ٹیبلز میں آئیں اور یہاں سے ہم یہ کالج انرولمنٹ جو ہے اس کو ایڈ کروا کے دیکھ لیتے ہیں. تو اس طرح سے آپ نے دیکھا کہ آپ بنے بنائے ٹیبلز بھی ایڈ کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹیبل خود بھی ڈیزائن کروا سکتے ہیں. جس طرح کی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے اس حساب سے آپ ٹیبل کو یہاں پہ ڈرا کروا سکتے ہیں. تو مائیکروسافٹ آفس کے اندر ٹیبل کو ڈرا کروانے کا یہ ایک کمپلیٹ اینڈ کمپریہنسو میتھڈ ہے. آئی تھنک سو کہ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو میں نے یہاں پہ ڈسکس نہیں کی.
تو پھر بھی اگر آپ کا کوئی کویشچن ہے تو آپ کمنٹس کے اندر اس کو رائٹ کر کے، اس کو ٹائپ کر کے پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ میں اس کا آنسر جو ہے وہ وہاں پہ ضرور دوں گا. امید ہے آپ کو آج کا جو لیسن ہے وہ بہت پسند آیا ہوگا. ملتے ہیں اگلے لیسن کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.